ناظرین السلام علیکم. ناظرین اگلے وقتوں کی بات ہے. کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک ایسا سیاستدان تھا جس کے پاس ایک ایسا کرسٹل بال تھا, یعنی جامع جم کی طرح کا, سامری کی کتاب کی طرح کا, جس میں آنے والے زمانے کا جو منظرنامہ ہوتا ہے وہ دیکھ سکتا تھا اور پھر بتاتا تھا کہ کیا سیاسی تبدیلیاں جو ہیں وہ رونما ہونے والی ہیں. میں بات کر رہا ہوں عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور بانی جناب شیخ رشید احمد صاحب. لیکن اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ شیخ رشید احمد صاحب کا جو کرسٹل بال ہے وہ کوئی دھندلا سا پڑ گیا, اس میں چیزیں ٹھیک طرح سے نظر نہیں آتی ہیں. اور اس کی ایگزامپل یہ ایک دن پہلے شیخ صاحب نے کہا ہے کہ اگلے 90 دن میں یہ تبدیلی آئی. دونوں شریفوں میں سے ایک شریف جو ہے اسی 90 دن میں جائے گا. شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگلے 90 دنوں میں سے دونوں شریفوں میں سے ایک شیخ چلا جائے گا. یہ تو بڑا واضح ہے کہ جنرل راحیل شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی ریٹائرمنٹ کا بار بار کہہ چکے ہیں اور وہ چلے جائیں گے. تو بات کرتے ہیں, شیخ رشید احمد مجھے سیٹلائٹ سے جوائن کر رہے ہیں. شیخ صاحب یہ کیا ہوا آپ کے کرسٹل بال کو؟ دیکھیں آپ نے تو مجھے پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیا. انڈیا سے بھی لوگ مجھے اب فون کرتے ہیں, بنگلہ دیش سے بھی کرتے ہیں. میرا خیال ہے وہ کوئی جادرو کیا ہوتا ہے, سامری کیا ہوتا ہے, پامس وامس. بابا 90 دن تو ویسے ہی میں نے ازرا مذاق کا ہے. میرے نزدیک تو 60 دن بھی بڑے اہم ہیں, 30 دن بھی بڑے اہم ہیں. اب مجھے لوگ, میں پولیٹیکلی اپنی سوچ بتاتا ہوں. دونوں نواز شریفوں میں سے ایک جو میں نے باتیں کی ہیں کل میں دہراتا ہوں کیونکہ دنیا میں ہیں. نمبر ون میں نے بات کی ہے کہ مودی کے مزاج کو, مودی کی سوچ کو نواز شریف صاحب نہیں سمجھ سکے اور قوم جو ہے نواز شریف کے مزاج کو نہیں سمجھ سکی. 60 دن کے اندر اس ملک میں فیصلہ ہونا ہے کہ چھڑی والے شریف نے جانا ہے یا لندن ہالیڈیز اینڈ ویکینڈ ہالیڈیز ان مری والے شریف نے جانا ہے, دونوں میں سے کسی شریف نے جانا ہے. اور تھرڈ بات جو میں نے کہی ہے کہ اس ملک کے جو دین کے بڑے بڑے چیمپئن تھے ان کی ترجیح دین نہیں رہی, دنیا ہو گئی ہے. اور انشاءاللہ تعالی کوشش کروں گا کہ 3 تاریخ سے پہلے جناب حضرت مولانا حضرت علامہ طاہر القادری اور عمران خان کو میں اکٹھا کر سکوں 3 تاریخ کی ریلی سے. اگر نہ کر سکا تو میں کوئی شرمندہ نہیں ہوں گا, میری کوشش ہے. اور ساری اپوزیشن جو ہے میری پوری کوشش مجھے ختم کرنے دے پہلے. اور جو قوم کو میں نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بارگیننگ کے لیے اپنی سر توڑ کوشش کر رہی ہے اور اس میں اس کی شرائط اتنی خوفناک اور تکلیف دہ ہیں کہ شاید وہ شرائط قابل قبول نہ ہو. دونوں طرف لوگ بارگین کر رہے ہیں اس ملک میں. جو میں نے کہا کل وہ آج, پھر آج میں جلسے میں بھی یہی کہوں گا شام کو کہ اسمبلی کے اندر بھی گالی دی جا رہی ہے پاکستان کو. پاکستان مردہ باد کی بات کی جا رہی ہے طریقے اور سلیقے سے, اسمبلی کے باہر بھی کی جا رہی ہے. ان لوگوں کی زبانیں کھینچ لینی چاہیے جو دشمن کا مال میدے میں ڈال کے زبان سے غلیظ نام لیتے ہیں پاکستان کے خلاف. ان کے لیے زمین تنگ کر دی جائے گی پاکستان میں, انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. کرسٹل بال کوئی دھندلا نہیں ہوا. اب پوچھیں آپ. اچھا کرسٹل بال تو دھندلا نہیں ہوا, کرسٹل بال تو دھندلا نہیں ہوا, لیکن 2 سال پہلے آپ ایک ریلی سے خطاب کر رہے تھے کراچی شہر کے اندر اور وہاں پر آپ نے متحدہ قومی موومنٹ کے بارے میں یہ کہا, وہ میں آپ کو سناتا ہوں. پاک افواج کے ساتھ سینہ صبر ہو کے کھڑے ہوئے ہیں, یہی عظیم قوم کی نشانی ہے جس کا کہ حق ایم کیو ایم نے ادا کیا ہے. فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ایم کیو ایم نے لڑی ہے. سب پارٹیوں کو دعوت دے کے میں الطاف بھائی اور ایم کیو ایم کو سمجھتا ہوں کہ اس نے حق ادا کر دیا. آپ نے کہا کہ بھئی حق ادا کر دیا متحدہ قومی موومنٹ نے, ایم کیو ایم نے, الطاف حسین صاحب جو ہیں فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اب کیا ہوگا؟ دیکھیں بعض وقت میں سوچتا ہوں فوج کی چوائس بھی اسی قسم کی ہوتی ہے. اس کی سلیکشن جو ہوتا ہے نا, یہ پورا وہ کیا ہوتا ہے جو کاکول جاتے ہیں, یہ پورا ٹیسٹ نہیں لیتی ان سیاست دانوں کا. نواز شریف بھی ان کی چوائس تھی, ایم کیو ایم بھی انہیں کی چوائس تھی. ایم کیو ایم کے بھی بانی یہی ہیں, ایم کیو ایم بھی جی اے ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار تھی. نواز شریف بھی گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے جی ایچ کیو کی. اور ڈورچیسٹر ہوٹل کے باہر گاڑیاں سلیکٹ کر رہے تھے کہ کال آئی جنرل جلانی کی اور ٹھس ہو گیا اور قوم پہ ایک لیڈر پیدا ہو گیا. اور ایم کیو ایم بھی فوج کی پیداوار تھی اور دونوں نے فوج کو ٹف ٹائم دیا. اور دونوں کے جو پیروکار ہیں, اچکزئی ہو گیا, فضل الرحمان ہو گیا, شیرانی ہو گیا, اسفند یار ہو گیا, اور خود آصف زرداری نے کہا میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, میں تو رہنے کے لیے آیا ہوں قیامت تک, تم 3 سال کے لیے آئے ہو. سو یہ ساری میری سلیکشن نہیں تھی جی, یہ فوج کی سلیکشن تھی.
اور فوج کو سوچنا چاہیے کہ آئندہ ایسا بلنڈر نہ کرے. نہیں لیکن اس کا کیا مطلب ہے کہ کل کو آپ بھی فوج کو فوج کے خلاف بولنے لگ جائیں گے؟ دیکھیں اگر میرے اندر میں حلالی ہوا تو پاکستان اور فوج کے خلاف نہیں بولوں گا. کرٹیسائز کرنا لائٹ موڈ میں, میں نے پچھلے دور کو یہ کہا کہ انہوں نے ستو پیے ہوئے ہیں جنرل کیانی کے دور میں, یہ کوئی فوج کو نعوذ باللہ کوئی یہ بات کہنا نہیں ہے کہ فوج اللہ معافی دے. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ریپیٹ دیٹ. یہ ہلکی پھلکی موسیقی میں کرتا رہتا ہوں اور کرتا رہوں گا, پکا راگ نہیں گاؤں گا کبھی فوج کے خلاف. یہ میری کمٹمنٹ ہے کیونکہ اب اس پاکستان کی ضمانت صرف اور صرف فوج ہے. سیاستدان ادھار کھائے بیٹھے ہیں. یہ گینگ آف فائیو اینڈ دیئر 30 کڈز, یہ جتنی پاکستان دشمنی کی لوگ باتیں کر رہے ہیں انہیں نواز شریف کی آشیرواد حاصل ہے. نواز شریف کے مینڈیٹ کا ایجنڈا یہ ہے کہ فوج کو ڈی گریڈ کرو, فوج کو انسائز کرو, فوج کو اس کے کٹ انسائز کرو, فوج کو اتنا الجھا دو کہ پاکستان کی سلامتی اور دنیا اسلام کی حفاظتی جو اقدامات ہیں نیوکلئرز ہیں وہ کمزور پڑ جائیں. پاکستان کو معاشی طور پر تباہ کر دو 20,000 ارب روپے کے مقامی قرضے لے کے, 72 بلین US ڈالر لے کے ساری اکانومی کو ڈیزاسٹر کر دو, اور بندہ وزیر وہ لگاؤ جو کیا معید صاحب دنیا میں ایسا کوئی فارن فنانس منسٹر بنائے جس نے 164 کا بیان دیا ہو کہ میں منی لانڈرنگ کرتا رہا ہوں. دنیا میں, میں سیاست چھوڑ دوں گا, دنیا میں ایسا کوئی مثال بتائیں کہ وہ تو شیخ صاحب شاید نہیں ہوگی. لیٹ می فنش یار, لیکن جو قرضے لے رہے ہیں, جو اصلاح دار صاحب قرضے لے رہے ہیں اس کے بارے میں تو جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں جیسے آئی ایم ایف ہے اور ڈونرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ نارمل ہے, مطلب قرضے لینا میں کوئی خرابی نہیں ہے, قرضے مل جاتے ہیں, امریکہ نے بھی بہت قرضے لیے ہوئے. آپ کو اس پہ اعتراض ہے کیا, خطرہ کیا ہے آپ کے ذہن میں؟ میں 164 کا بیان دے رہا ہوں جس میں غریب پھانسی لگا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بڑے لوگ جو ہیں لوٹ مار کے بعد بھی, پیناما لیکس کے بعد بھی, منی لانڈرنگ کے بعد بھی, اور دبئی میں ٹاور بنانے کے بعد بھی یہ معزز کہلاتے ہیں, یہ قابل احترام کراتے ہیں, اور غریب کا بچہ پیٹ کے ہاتھوں چوری فون چھینتا ہے, ویل کپ اتارتا ہے, گاڑی میں سے ریڈیو نکالتا ہے, 7-7 سال تک اس کی ضمانت نہیں ہوتی. یہ وہ نواز شریف ہے جو فوج کو خریدنے کی کوشش کرتا ہے, جو ججز کو خریدنے کی کوشش کرتا ہے, پٹواری, پولیس اور مال خانہ اور آپ جتنے محکمے شکمے اس نے پہلے خریدے ہوئے ہیں, یہ قبضہ گروپ ہیں. بابا غریب تباہ ہو گیا, میں ملتان سے آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں, غریب کی کوئی زندگی نہیں ہے. جو لوگ انگریزوں کے ملتان میں کتے نہلاتے تھے, جو انگریز کے جوتے چاٹتے تھے, جو اپنی اولاد کے نام انگریزوں کی اولاد کی نام پہ رکھتے تھے, وہ ملتان کے حاکم بنائے آپ لوگوں نے. غریب کو کوئی دسترس نہیں, غریب کا بیٹا دھکے کھا رہا ہے. کل میں مظفر گیا ہوں, مظفر گڑھ گیا ہوں, محمود آباد گیا ہوں, گیا ہوں ادھر ڈیرہ غازی خان گیا ہوں, لوگ چیختے ہیں, وہ کہتے ہیں شیخ رشید ہم تجھے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں, کب تو باہر آئے گا؟ میں کہتا ہوں یار میں نے ٹی وی کو استعمال کیا ہے آپ کو زندہ کرنے کے لیے, اگر آپ زندہ نہیں ہیں تو پھر پاکستان جو ہے اپنی زندگی کے مشکل ترین وقت سے گزر رہا ہے, اور پاکستان میں کراچی سے سول وار شروع ہو سکتی ہے اگر پاکستان کو گالی دینے کے بعد, پاکستان کو مردہ رباط کہنے کے بعد, اگر پاکستان میں کوئی گردن اٹھا کے چل سکتا ہے تو پھر پاکستان پہ برا وقت ہے, اور جو پاکستان کے اداروں نے قسم کھائی ہے ان کی بھی ذمہ داری اور ان کی بھی ڈیلیوری میں فرق آ چکا ہے. اچھا چلے میں اس پہ تو میں آتا ہوں, کراچی کی صورتحال پہ میں پھر آتا ہوں, لیکن ملتان ہی میں ایک آدھ دن پہلے آپ نے ایک خطاب کرتے ہوئے آپ نے کہا کہ اس حکومت کو, یہ نواز شریف صاحب کی حکومت کو 4 چیزوں کی بنیاد پہ مینڈیٹ دیا گیا تھا. وہ جو ٹکڑا ہے جس میں 3 چیزیں آپ نے بتائی, چوتھی آپ نے خیر بتائی نہیں, وہ میں ٹکڑا آپ کو سناتا ہوں. موجودہ حکومت کو 4 ایشو کی بنیاد پر اتنی اکثریت دی گئی. نمبر 1, چائنا کوریڈور کو سلو کرنا, اس کشمیر کے مسئلے کو سرد خانے میں ڈالنا ہے, اور جو سلوک کیا جا رہا ہے انڈین انفلوئنس ایجنٹوں کے ساتھ حکومت کی جانب سے کہ ان کا ایک تاریخی اور اہم ترین جسوس بھی پکڑا جائے تو وزیر اعظم کے منہ سے کوئی بات نہیں نکلتی. اور میں شرمندہ ہو کر یہ کہتا ہوں کہ یہ وہی وزیر اعظم ہے جنہوں نے اجمل قصاب کا ایڈریس انٹرنیشنل میڈیا کو دیا تھا. شیخ صاحب اس میں پرابلم یہ ہے کہ چوتھی چیز تو خیر آپ نے بتائی نہیں, چوتھی چیز کیا تھی؟ 3 چیزیں آپ نے کہی کہ پاکستان کا نیوکلیئر, پاکستان کا مینڈیٹ کشمیر کو, پاکستان کا سمارٹ بم,
पाकिस्तान की सबसे छोटी हाईटेक टेक्नोलॉजी जिसने दुनिया की सुपर पावर की नींदें हराम की हुई हैं, एंड आई सल्यूट टू पाकिस्तानी यंग साइंटिस्ट के जिन्होंने दुनिया की इतनी छोटी डिवाइस बनाई है कि लोगों को समझ आ गई है कि पाकिस्तान को अंदर से तोड़ना है, पाकिस्तान की सरहदों को दुनिया की कोई ताकत नहीं छेड़ सकती। चौथी चीज़ ये थी, मेरा ख्याल है ये कहना मैं भूल गया, और बाज़ चीज़ें मैं जिम्मेदारी से छुपाना चाहता हूँ। आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो पाकिस्तान के टैक्टिकल डिवाइसेस हैं उसकी डिप्लॉयमेंट से पाकिस्तान को रोका जाए, लेकिन वो तो फौज के हाथ में है। ये फौज के असर रसूख और उसके कंट्रोल में है, यही वजह कि नवाज शरीफ अमेरिकन उस कॉन्फ्रेंस में नहीं जा सके, और जो बात फातमी तय करके आया था वो अपना सा मुंह लेके बीजू बाबरे का, वो बीजू बाबरे का मुंह लेके वापस आ गया, और उसके बाद जनरल रिजवान गए और उन्होंने क्लैरिफाई किया, और उसके बाद नवाज शरीफ जाने की पोजीशन में नहीं थे, और जाने की पोजीशन में इसलिए नहीं थे जब इस मुल्क का वजीर आजम पठानकोट की कॉल जो है श्रीलंका से करे और पाकिस्तान से करते हुए डरे, और मोदी से तीन तीन दफ़ा लंदन बैठ से बातें करे, तो लोगों को एहसास होता है कि जो शख्स 25 दिसंबर को आ रहा है और एजेंसियों को और अदारों को पता ना हो, दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है, अमरीका का है क्यों ना हो, कि जिसके अदारे उसकी सालमियत पर जो सोच रखते हैं उस मुल्क के सरबरा को उस सोच को एहतराम देना होता है। जब वो नहीं देते, जिस तरह नवाज शरीफ साहब नहीं दे रहे थे, तो डंडे के ज़ोर में वो शोर पैदा की जाती है, वो सोच पैदा की जाती है, वो शऊर और अप्रोच पैदा किया जाता है जो आज पाकिस्तान में पैदा हो चुका है। शेख साहब, इस इंटरव्यू के शुरू में, डिस्कशन के शुरू में आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब मोदी के मिजाज को या उसको समझ नहीं सके। क्या चीज़ ऐसी है मोदी की जो सामने आई है या अब आपको समझ आ गई है जो नवाज शरीफ साहब नहीं समझ सके? यार डॉक्टर मईद, आप आज किस किस्म के मेरी जान सवाल कर रहे हैं। एक आदमी बांग्लादेश में जाके कहता है कि बंगालियों, ये आज़ादी हमने दी है, पाकिस्तान को हमने तोड़ा है, ये मुक्तिबानी हमने तैयारी की, ये पाकिस्तान की फौज को हमने उसको घुटने टेके, ऐ बंगालियों किसी गलतफहमी में नहीं रहना, ये हम थे जिन्होंने पाकिस्तान तोड़ा, उसके साथ आप पगड़ी बदलते हैं कि आप रिलेशन बनाना चाहते हैं, आप अपनी टॉप पर्सनल रिलेशनशिप, क्योंकि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के लिए तलक नहीं बनाते, अपनी ज़ात के लिए तलक बनाते हैं, खा वो टर्की हो, रिश्तेदारियाँ बनाते हैं, अपनी ज़ात के लिए बनाते हैं, खा वो सऊदी अरब हो, खा वो चीन हो, और खा डैश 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 डैश, इसको मैं खाली छोड़ता हूँ, लेट द टाइम कम, पीपल विल कम टू नो। और ये कहना कि मोदी की सोच को ये नहीं समझ सके कि इस्लाम दुश्मनी की बुनियाद पाकिस्तान के लिए उन्होंने जो पगड़ी तब्दील की जाति उमरा आके, उन्होंने काबुल में क्या बयान दिया। बदनसीबी ये है कि ना नवाज शरीफ का वीएन है, ना उसका मुताले है, लेकिन उसकी मुकद्दर है। अब मुकद्दर की लकीरों को तो मैं नहीं बदल सकता, और इस मुकद्दर की लकीरों से अगर पाकिस्तान भेंट चढ़ रहा हो, पाकिस्तान खतरे के दायरे में दाखिल हो रहा हो, पाकिस्तान माइंस के अंदर जा रहा हो, पाकिस्तान जो है ये बड़ा जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू ले रहे हैं वहाँ लज्जा बरंदाम हो, तो सोच जो है, बेशक 20 करोड़ लोग में से एक आदमी मेरे साथ ना हो, मैं इस नतीजे पे पहुंच चुका हूं कि पाकिस्तान की सालमियत के दुश्मन जो हैं अपने कारोबार को बचाने के लिए ग्लोबल इंडस्ट्रियल जोन कायम करने के लिए उनको इस बात की कोई फिक्र नहीं है, उनको इस बात की कोई फिक्र नहीं है कि बकरियां पाल कर गुजारा करने वाले, मुर्गियां पाल कर गुजारा करने वाले, भैंसे पाल कर गुजारा करने वाले, लोगों के घरों में बर्तन मांझ कर अपनी औलादों को पढ़ाने वाले, लोगों के घरों में झाड़ू देकर अपनी औलादों को पढ़ाने वाले, लोगों के घरों में डस्टिंग करके, पेंट करके, डेंटर पेंटर वेल्डर मैकेनिक मोची दर्जी धोबी नाई, जिसका पाकिस्तान के साथ जीना और मरना है, वो सोच किसी हुक्मरान की सोच नहीं है, ये पैदागीरों का टोला है। और ये सारे पैदागीर आसफ जरदारी से शुरू हुआ, उसने कहा मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा, ईंट से ईंट बजा दूंगा, मैं तो क्यामत तक रहने के लिए आया हूं, तुम 3 साल के लिए आए हो। और जो लोग जाने दे रहे हैं 8-8, 9-9 हज़ार, मैं जहाज में मुल्तान बैठ के आया, कुरान की कसम खा के कहता हूं, मेरे साथ एक ऑफिसर, आर्मी ऑफिसर था, उसने कहा जी शेख साहब मैं मुल्तान के साथ से हूं, मेरी मिसेज जो हैं वो उम्मीद से हैं, तो बच्चे की डिलीवरी के लिए मुझे बड़ी मुश्किल से छुट्टियाँ मिली हैं। मैंने उससे पूछा कि आप कहाँ कहाँ, उस आप यकीन करें वो अपने हेडक्वार्टर गया ही नहीं, 3 हॉट जॉब किए। मैं जब स्टूडेंट लीडर था
کیا جی ضیاء الحق نے کوئی جنگ لڑی جی؟ کوئی جنگ نہیں لڑی جی، اردن میں جا کے 10-20 فائر کیے، 100-200 بندے. میں لاتعداد جرنیلوں کو جانتا ہوں جنہوں نے زندگی میں ہوائی فائر بھی نہیں کیا اور ریٹائر ہو گئے. اور میں نوجوانوں کو دیکھتا ہوں، گھر آتے ہیں 12-12 سال کا بچہ جوان ہو چکا ہے جی، مجھے ینگ آفیسر کہتے ہیں. شیخ رشید یو آر آور وائس. کاش کوئی ایسا سسٹم ہو کہ ہمیں پہلے پتہ لگے کہ شیخ رشید کا شام کس چینل پہ خطاب آ رہا ہے. مجھے اس ملک کے سب سے امپورٹنٹ آدمی نے کہا کہ شیخ رشید، میری مسز نے آپ کی وجہ سے علیحدہ ٹی وی لی ہے. وہ کہتا کہ ایٹ لیسٹ ایک بندہ ہے جو تھوڑا بہت سچ ضرور بولتا ہے. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آج قوم کی سوچ اور حکمرانوں کی سوچ میں اتنا ہی فرق ہے، اتنا ہی فرق ہے جتنا نواز شریف کی سہولت میں اور غریب آدمی کے مسائل میں فرق پیدا ہو چکا ہے. اور یہ کراچی سے کھانا جنگی شروع ہو سکتی ہے. شیخ صاحب مجھے ایک بریک لینے دیں، میں پھر اس کے بعد یہ سمجھنا چاہوں گا کہ آپ نے کہا کہ کراچی اگر حالات کو نہ سنبھالا گیا تو کراچی سے ایک سول وار جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دی بریک. ناظرین ویلکم بیک. شیخ رشید احمد میرے ساتھ ہیں. وقفے سے پہلے شیخ رشید احمد نے یہ بھی کہا کہ اگر حالات کو سنبھالا نہ گیا تو میں دیکھتا ہوں کہ کراچی سے ایک سول وار کا آغاز ہو سکتا ہے. میں آپ کو ایک ٹکڑا سناتا ہوں شیخ رشید احمد صاحب کو بھی اور آپ کو بھی. وسیم اختر صاحب نے جب وہ تھوڑی دیر کے لیے باہر نکلے ووٹ ڈالنے کے لیے تو انہوں نے وہاں پہ کیا بیان دیا؟ آپ نے کن کیسز میں مجھے اندر بند کیا ہوا ہے؟ سب جھوٹے کیسز ہیں، بیلیبل ہیں. آج 12 مئی پہ 9 سال بعد یاد آ رہا ہے آپ کو؟ مجھے بند کرنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ کیا 12 مئی کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اگر مرد کے بچے ہو تو 12 مئی کا کیس مشرف پہ ڈالو، Article 6 لگاؤ. دیکھیں 12 مئی مشرف نے کہا یا نہیں کہا اور ایم کیو ایم کا بلنڈر تھا. اور میں ان کو اس وقت کہتا تھا، وہ بھی میرے کلپ دکھائیں جب میں نے مشرف کے دور میں یہ بات کی کہ 12 مئی جو ہے وہ ایم کیو ایم کا بلنڈر تھا اور ایم کیو ایم کی اس سے جان نہیں چھٹے گی. یار بڑا افسوس ہے ڈاکٹر صاحب، میں یہاں ملتان میں آیا ہوں، لوگ کہتے ہیں جی ہمارے بچے بلدیا میں جل گئے. ہمارے بچے ایک اور بلڈنگ کا بھی لوگ آئے تھے فوٹویں لے کے. ایک مائی آئی ہے یہاں ملتان میں، وہ کہتی ہے جی میرے 2 بچے جل گئے. دیکھیں یہ کسان بیچارہ مزدور روزی کے لیے جب دبئی کا ویزا نہیں ملتا، جب کسی مڈل ایسٹ کا ویزا نہیں ملتا، یہ بیچارہ کراچی کا رخ کرتا ہے. وہاں 400-400 بندے مار دیے جائیں، انسان کے بچے ہیں، کوئی بھیڑ اور بکری کے بچے مرے ہوتے یورپ میں تو حکومتیں پلٹ جاتی، اور سرجانی ٹاؤن میں مارے جاتے ہیں، انسان مارے جا رہے ہیں، بڑے لوگوں کی تو اولاد ہی نہیں ہے. آپ ڈیٹا نکال کے دیکھیں ڈاکٹر معید صاحب، پاکستان کے 30 بڑے آدمیوں کا نام نکالیں، 30 ان کا نہ نکالیں جو انگریزوں کے کتے نہلاتے رہے ہیں اور انگریزوں کے، میرا مطلب ہے اولادوں کے ناموں پہ اپنے نام رکھتے رہے. جو جینون پاکستان کے بڑے 30 نام ہیں اور دیکھیں ان کی اولاد پاکستان میں ہی نہیں ہے جی. بٹ شیخ صاحب لوگ جو سن رہے ہیں، شیخ صاحب جو لوگ سن رہے ہیں پورے پاکستان میں آپ کو سن رہے ہیں، ان کے ذہن میں سوال تو پیدا ہو رہا ہے نا کہ آپ جنرل مشرف کی کابینہ میں تھے، ان کے وزیر تھے، حلیف تھے، پھر آپ متحدہ کے بھی حلیف رہے ہیں، اور گزشتہ کئی سالوں میں، برسوں میں، مہینوں میں ہم آپ کو مسلسل سنتے رہے ہیں، اور آپ نے متحدہ اور عمران خان میں صلح کروانے کی کوشش کی، متحدہ اور عوامی تحریک کو ساتھ لے کر چلنے کی آپ نے کوشش کی. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ میں عوامی تحریک اور عمران خان میں دوبارہ ایک صلح کرواؤں گا، ایک جگہ اکٹھا کروں گا. تو اب آپ کیا متحدہ کی ساری سیاست اس وقت آپ نے نہیں دیکھی، اس کو سمجھ نہیں سکے، کہ اب آپ کو خیال آیا کہ متحدہ کی سیاست ٹھیک نہیں تھی؟ مجھے یہ وقت نازک نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کو انٹرنیشنل طور پہ پاکستان کو توڑنے کا اور سول وار کا جو ایجنڈا ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اور میں پہلے دن سے جہاں آپ میری اور باتیں سنا رہے ہیں یہ بتائیں، میں کہہ رہا ہوں کہ رابطہ کمیٹی ایم کیو ایم ٹیک اوور کرے، لندن کو چھوڑے. میں الطاف حسین کو اور اس اسٹوڈنٹ پارٹی اس وقت جانتا ہوں جب ہم اسٹوڈنٹ ورکر تھے، لیڈر تھے، یہ مہاجر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے لوگ تھے، اور میں ایم ایس ایف ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کا صدر تھا. میں پاکستان میں 2 چیزوں کا ایک ایوارڈ رکھتا ہوں، 3 چیزوں کا. ایک یہ رکھتا ہوں کہ میں پاکستان کا واحد سیاسی ورکر ہوں جس نے بچوں اسکول کے زمانے میں قید 1 سال کاٹی جب میں نابالغ تھا اور میں قالین بنا کرتا تھا ہری پور جیل میں. اور میں واحد ایک سیاسی ورکر ہوں جس نے ڈھاکہ یونیورسٹی سے بطور ایم ایس ایسٹ ایسٹرن پاکستان کے ایم ایس ایف کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے خطاب کیا، اور پاکستان کے واحد 2-3 لوگوں میں ہوں جس نے خانہ کعبہ کی چھت پہ بھی سجدہ دیا. اس کعبہ کو گواہ بنا کے بتاتا ہوں
کہ پاکستان سے اور اسلام سے اور غریب عوام سے بڑھ کے مجھے کوئی عزیز نہیں. ایم کیو ایم کی زندگی اور موت میں یہ نازک ترین وقت ہے, اور فاروق ستار کمزور آدمی ہے, اس پہ آپ اتنا امتحان نہ ڈالیں. اگر اس میں جرت, لیڈر کون ہوتا ہے جی؟ لیڈر وہ ہوتا ہے جو کرائسس میں باہر نکلا ہے, جب قحط پڑے تو وہ اپنے آپ کو پیش کرے, یا فیل ہو جائے یا وکٹری سٹینڈ پہ جائے. میراتھن ریس میں تو نہیں لیڈر ہوتا, وہ تو گائے بھینس بکریاں. ابھی پچھلے دنوں ایک ٹی وی نے انٹرویو بتایا کہ لاہور کی گائے بھی پل کے ذریعے سڑک, اگر ایک گائے کو عقل ہے کہ اس نے موٹر وے کی بجائے پل کے اوپر سے گائے سے گزر رہی ہے, تو کیا ایک لیڈر کو عقل نہیں ہے؟ اٹس اے کوسچن آف لائف آف ڈیتھ آف دس کنٹری, اور 20 کروڑ لوگوں کی زندگی اور موت کا سوال ہے. اور یہ جو پیسے جوڑ جوڑ کے کیلکولیٹر چھوٹے پڑ گئے ان کی دولت نوٹ کرنے والے, ان کی نصیب میں یہ دولت نہیں ہے. نہیں دیکھیں, جو آپ وارننگ دے رہے ہیں کہ کراچی سے سول وار شروع ہو سکتی ہے اگر حالات کو سنبھالا نہیں گیا, اب حالات کو سنبھالا دینے کے لیے کیا کرنا ہے؟ لوگوں کو فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, رینجرز کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, مہاجروں کو باہر نکلنا چاہیے. مہاجر سارے ہی نہیں ہیں برے, مہاجر میں بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, مہاجر میں کمیٹڈ لوگ ہیں. لیکن اگر آپ مہاجروں کو دیوار کے ساتھ لگا دو گے, یہ بڑے ٹرینڈ لوگ ہیں, یہ خواتین کی ہیومن شیلڈ بنا دیں گے, یہ عورتوں کو ایک, دیکھیں ہونا کیا تھا, پتہ نہیں یہ بات مجھے کرنی چاہیے کہ نہیں. جس وقت یہ واقعہ ہوا پرسوں کا, انشاءاللہ 29 تاریخ کو میں جہاں جہاں میڈیا پر حملے کی کال دی گئی تھی میں ان اداروں میں جا رہا ہوں. کل میں کراچی میں جلسہ عام سے خطاب کروں گا, آج ملتان میں کر رہا ہوں. 8 آدمی یا 6 آدمی پکڑے گئے ہیں لوڈڈ اسلحے کے ساتھ, جنہوں نے جب یہ نکلنا تھا تو یہاں بے انتہا فائرنگ کرنی تھی, جن سے کوئٹے سے زیادہ لوگ مارے جانے تھے. اور اس کو پھر دنیا میں ہیومن رائٹس اور ایشو اور یونائٹیڈ نیشن, دیکھیں جس وقت جس قوم کا لیڈر, مجھے عمران خان نے بہت پہلے یہ بات کہی, اس نے کہا شیخ رشید تو الطاف حسین کے بارے میں بعض کا بڑا پازیٹیو ہے. میں نے کہا بھی میں تو تجھے کہتا تھا کہ تو لیڈر آف اپوزیشن بن جا, جب تیری پارٹی تیار نہیں ہوئی پھر انہوں نے کہا شیخ رشید تو بن جا. اگر مجھے, عمران خان میرے ساتھ تھا, اس کی پارٹی کی 4 ووٹیں چاہیے تھی جی ہسٹوریکلی, انہوں نے 4 ووٹیں نہیں دی, وہ ڈر گئے کہ پتہ نہیں شیخ رشید چھا جائے گا کیا ہو جائے گا. وہاں بھی ایسے لوگ ہیں میرے محبت کرنے والے مجھ سے. اس وقت اس عالم میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج مہاجروں کے لیے بہتر چوائس ہے. گو فاروق ستار, دیکھیں میں عمران فاروق کے مسئلے سے بھی واقف ہوں اور میں طارق مجید کے وقفے سے بھی واقف ہوں, اور جن لوگوں نے طارق مجید کو قتل کیا ان کی سٹوریاں بھی میں نے سنی ہوئی ہیں. اور جو اللہ تعالیٰ نے یہ فضل کیا کراچی پہ 4 دن 5 دن پہلے, اگر 70-80-100 آدمی مر چکے ہوتے تو کسی نے پناما لیکس کی بات ہی نہیں کرنی تھی, کسی نے سانے ماڈل ٹاؤن کی بات ہی نہیں کرنی تھی. دیکھیں انٹرنیشنل سازشیں اس قوم کو کنورٹ کرنا چاہتی ہیں. تو بنیادی طور پہ شیخ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اصل سازش تھی کراچی میں لوگوں کو مارنے کی, لوگوں کو شہید کرنے کی, اور اس کے ذریعے ایک بڑا کرائسس پیدا کرنے کی, اس میں کامیابی نہیں ہو سکی ہے. لیکن ساتھ ہی آپ پیناما لیکس کی بھی بات کر رہے ہیں, کرپشن کی بھی بات کر رہے ہیں, تھوڑا سا اس میں حیرانگی ہے. سوال یہاں پر یہ ہے, میں ایک بریک لیتا ہوں, سوال یہ ہے آپ کے سامنے رکھ کے جاتا ہوں کہ آپ جو تحریک چلا رہے ہیں, آپ جو طاہر القادری صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ جو طاہر القادری اور عمران خان کی ملاقات کروانے کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ اہداف آخر ہیں کیا جنہیں ہم عوام اور میڈیا سمجھ نہیں پا رہے؟ آفٹر بریک. ناظرین ویلکم بیک. وقفے سے پہلے یہ بات تو ہوئی, شیخ صاحب نے ایک سیاسی منظرنامہ تو پیش کیا, لیکن بنیادی سوال یہ ہے کہ اس مشکل قسم کی سیاسی صورتحال میں, جس کا خود بھی تجزیہ شیخ صاحب دیتے ہیں, شیخ صاحب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے پورے ملک کا دورہ کر کے جلسوں ریلی سے خطاب کر کے اور یہ کہہ کے کہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ 3 تاریخ کو عمران خان کو اور طاہر القادری کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر دوں, گول کیا ہے, ہدف کیا ہے, شیخ صاحب کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ انشاءاللہ 3 تاریخ کی عمران خان کی ریلی میں میں خود شریک ہوں گا. ہدف کیا ہے؟ اس ملک کو بچانا ہے. یہ گینگ آف 5 اینڈ دیئر 30 کڈز, انہوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ ہیں تو جمہوریت ہے. میں آپ کو ایک تاریخی واقعہ سناتا ہوں کہ میں اسٹوڈنٹ لیڈر تھا, تو ورکر تھا جو بھی تھا, تو کمشنر نے بلایا سب کو ادھر, یہ سارے بڑے بڑے لیڈر, پرویز رشید صاحب ہمارے اس وقت بھی گارڈن کالج سے سب, انہوں نے کہا جی بسوں کا مسئلہ ہے جی, کتابیں مہنگی ہیں جی. اور میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے,
مسٹر گورنر افریدی، ایک ہی مسئلہ کہ وی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف ایوب خان، نو مور، اینڈ دس از دی مائی ریپلائی ٹو یو ڈاکٹر معید، ان دنیا وی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف نواز شریف، گو نواز گو، دس از آور مین ایم. بٹ شیخ صاحب مسئلہ یہ ہے کہ مجھے فن ختم کرنے دیں نا، مجھے آپ ختم کر لینے دیں. اور ہماری پوری کوشش تھی کہ یہ اندر سے ہو، باہر سے ہو، اسمبلی کے اندر ہو. میں ان سے کچھ لوگوں سے رابطے میں تھا، ان میں تپڑ ہی نہیں ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ اسمبلی کا ممبر اس ڈیبیٹنگ کلب کا، اس اسمبلی کا جس کے اندر سے پاکستان کو گالی دی جا رہی ہو، اس کی زندگی جمہوریت ہے جی. اس کی اس ڈیبیٹنگ کلب کی جس کا سپیکر مجھ پہ بن رہا ہے، اگر آپ لوگوں کی مجھ سے محبت نہ ہو، مجھے روز آ کے باہر میڈیا سے بات کرنی پڑتی ہے، کیونکہ اندر سپیکر ایاز صادق کو ہدایت ہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، شیخ رشید کا سپیکر نہیں کھلنا چاہیے. میں ووٹ لے کے آیا ہوں یار، آپ 90 ہسپتال بنانے جا رہے ہو، 60 ہسپتال، انا للہ و انا الیہ راجعون. میں 6 بلین روپیز خرچ کر کے ماں اور بیٹے، بیٹی کا، بچے کا ہسپتال راولپنڈی میں کھڑا کیا ہوا ہے، 200 کنال کے اندر 90% بنا پڑا ہے. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، آپ نے مجھے زندگی میں ایک ہی فون کیا، شہباز شریف صاحب آپ نے مجھے کہا آپ کا کوئی مسئلہ ہے شیخ رشید بتاؤ، میں نے کہا میرا ایک ہی مسئلہ ہے کہ یہ ماں اور بچے کا ہاسپٹل 80% 6 ارب روپے سے بنا کڑا ہے، 200 کنال میں نے اپنا حلقہ تباہ کر لیا، 2-3 ہزار لوگوں کو بے دخل کیا، وہ سارے لوگوں نے میرے خلاف ووٹ کاسٹ کیا. شیخ رشید ایکسپریس وے کا نام اپنے نام رکھ دو، اس شہر کے مسئلے حالوں، میرے کالجوں کا 90% تیسری چھتیں پڑی ہوئی ہیں. میرا جرم یہ ہے کہ میں سچ بول رہا ہوں، میں ان کی آواز ہوں جن کی چھتیں ٹپکتی ہیں، جو ایم بی اے اور ایم بی بی ایس کی ڈگریاں لے کے دھکے کھا رہے ہیں گوال منڈی ان کے حلقے میں، ان سے لائک لوگ دھکے کھا رہے ہیں. یقیناً دل سے بول رہے ہیں، سچ بھی بول رہے ہوں گے، لیکن یہ جو سچ بول رہے نہیں ہوں گے. میں نے 6-7 سال سے پچھتا رہا ہوں کہ میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، ورنہ شاید میں ان سے بڑا بہت قسطنطنیہ فتح کر چکا ہوتا. میں نے عہد کیا اپنے آپ سے جھوٹ نہیں بولوں گا، میں جو آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں بالکل سچ ہے، بالکل سچ ہے. یہ بھی تو شیخ صاحب سچ یہ بھی ہے کہ جس کو آپ گینگ آف 5 اینڈ 30 کڈز کہہ رہے ہیں، اس کو تمام ذرائع پہ کنٹرول ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز ہوں، سرویلنس ہو، پولیس ہو، قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوں، ٹیکس کی مشینری ہو، جتنے حکومت کے مشینری، الیکشن کرانے والے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں، نیب ہے، میڈیا کنٹرول ریگولیٹ کرنا، میڈیا میں بھی بڑی انگریس ہے. تو آپ کیا کر پائیں گے؟ آپ لوگ جو ہیں یہ تو بہت طاقتور قسم کا ایک گروپ ہے، یہ جو گینگ آف 5 اینڈ 30 کڈز جس کو آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ سارے لوگ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں. نواز شریف صاحب کا دور میری سیاسی زندگی میں واحد دور ہے جو لائلٹی پہ گیا، کوالٹی پہ نہیں گیا. ایک اپائنٹمنٹ ڈاکٹر معید صاحب اگلے پروگرام میں مجھے بتا دیں جو میرٹ پہ نواز شریف صاحب نے اپوائنٹ کیا ہے، 17-18 گریڈ کے لوگوں کو 22 گریڈ پہ لگا گئے، اور پھر جو لوگ بھاگے ہیں پولیس افسروں کو پروموشنیں دے کے باہر بھیجا ہے، جو 14 قاتل ہیں تھانہ ماڈل ٹاؤن کے، جو پولیس افسر ملوث ہے ان کو پروموشنیں اور ان کے کورسز نکال کے بھگوا رہے ہیں. اگر آپ یہ سمجھ بھی رہے ہیں کہ اس طوفان اور بحران سے نواز شریف بچنے جا رہا ہے، تو میں آپ کو یہ یقین سے کہتا ہوں کہ اس نظام میں اگر یہی لوگ رہے تو علامہ مشرقی تو خیر بڑے، میں اور نیچے آ جاتا ہوں، نیچے تو نہیں میرا مطلب ہے، اگر علامہ اقبال اور قائد اعظم بھی ان حالات میں اور کرپٹ سوسائٹی میں اور بکنے اور بکنے والے ووٹوں میں آ کے علامہ اقبال اور قائد اعظم بھی دوبارہ آ جائے، تو نواز شریف سے الیکشن نہیں جیت سکتا، کیونکہ یہ چوروں کا ٹولہ ہے، ان کو پتا ہے جس دن ہم نہیں ہوں گے. شیخ صاحب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عابد شیر علی صاحب یہ سوال ریز کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ شیخ رشید صاحب سے پوچھیں کہ وہ سائیکل پہ پھیرا کرتے تھے، وہ ارب پتی کیسے ہو گئے؟ اللہ کرے میں کروڑ پتی ہو جاؤں، ان کو تو میں کھا جاؤں، ان کو میں بچاتا رہوں، عابد شیر علی کو میں لے کے جاتا رہوں. پولیس فاؤنڈیشن کی اتنی بڑی کرپشن کی فائل ہے، یہ دو خواجے اور عابد شیر علی اور شاید خاقان عباسی، یہ چاروں انشاءاللہ جیل میں ہوں گے، اور اگر میرے خلاف کوئی کیس ہے تو میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. اور انہوں نے مجھ پہ الزام لگایا کہ میں ریشم کی سمگلنگ کرتا ہوں اسمبلی میں، ڈارس فلان ہے، ریشم پہ ڈیوٹی نہیں ہے بھائی جان، ذرا پڑھیں. میں آپ کی طرح ایس آر زیڈ نہیں کرتا، میں وہ کاروبار، دو کاروبار کرتا ہوں، ریشم کا، ہلدی کا. اگر ریشم پہ کوئی ڈیوٹی ہے تو مجھے پکڑ لیں، جس پہ ڈیوٹی نہ ہو اس کو کوئی سمگل نہیں کرتا. اور آپ دنیا کے سب سے بڑے بےمان لوگ ہیں جو پوسٹنگیں اور ٹرانسفریں بھی پیسے لے کے کرتے ہیں. اور اس بجلی کی تباہی ٹھیک نہیں ہو سکتی، کبھی بجلی پہ کنٹرول نہیں ہو سکتا، بادشاہ ڈیم میرے مرنے کے بعد ہو سکتا ہے،
ये साईवाल में ना अब मुझे खत्म करने दे, साईवाल में ना ट्राली ना ट्रैक्टर ना वो पटरी बैठेगी ना इंजन आएंगे, और ये नंदीपुर का जो डोंग फोंग कंपनी है, मैं सियासत से इस्तीफा दे दूंगा अगर ये साबित ना हो कि डोंग फोंग कंपनी बैन है, और आपके पास क्या प्रोजेक्ट हैं, ऐसी लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। 60 हॉस्पिटल जो 90% हॉस्पिटल बने हुए हैं उसको तो आप चला नहीं रहे, 60 हॉस्पिटल पता नहीं कब बनेंगे। शेख साहब एक बड़ा एक जो बुनियादी नुकता है वो ये है कि जो सियासी जद्दोजहद आप कर रहे हैं उसके दरमियान में एक बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा एक उसके अंदर एक प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम ये है कि आप चला रहे हैं तहरीक निजात, ताहिरुल कादरी साहब चला रहे हैं किसास तहरीक, और इमरान खान साहब चला रहे हैं पनामा और करप्शन की तहरीक, ये तीनों मुख्तलिफ डायरेक्शन में जाती हैं। कोई डायरेक्शन मुख्तलिफ नहीं है, तीनों सिस्टर कंपनी है, तीनों ब्रदर कंपनी है। तहरीक निजात इनसे निजात होगी तो कसास होगा, और कसास होगा तो एहतसाब होगा। मदर ऑफ दी वॉर जो है, मदर ऑफ दी तहरीक जो है वो तहरीक निजात है, और जब तक ये तहरीक इनसे निजात नहीं होगी ना कसास होगा ना एहतसाब होगा। इनसे निजात हासिल करना फर्स्ट एजेंडा है, और वो अवामी मुस्लिम लीग इन दोनों के साथ मिलकर चला रही है, और 22 पार्टियों की जो मुझे जिम्मेदारी दी गई है वो भी मैं इंशाल्लाह जितनी मेरी हैसियत है उसकी कोऑर्डिनेशन 22 की 22 सियासी पार्टियों की इंशाल्लाह मैं जिम्मेदारी से निभाऊंगा। तो शेख साहब आपने शुरू में इसकी डेडलाइन रखी 30 दिन या 60 दिन, तो अगर 60 दिन रखे थे अभी 60 दिन खत्म नहीं हुए यार, खुदा के बंदो सारा चैनल सारे एंकर कह रहे हैं अभी तो 60 दिन पूरे नहीं हुए, अल्लाह ताला इसमें से कोई बेहतरी की हालात पैदा कर दे, ना पैदा हुए तो मैं कौम से माफी मांग लूंगा, और उसकी जिम्मेदार मैं अकेला नहीं होगा, ये 30-20 करोड़ लोग भी होंगे। नहीं लेकिन शेख साहब इससे पहले जो पेशन गोईयां गलत साबित हुई वहां आपने कब माफी मांगी? कभी गलत नहीं हुई, एक गलत हुई कुर्बानी से पहले, कुर्बानी कसाई भाग गया तो मैं क्या करता। और आपने डॉलर आपने कहा था $98 भी आ गया था, इसाकदार साहब डॉलर नीचे डॉलर की बात वो 2 अरब रुपया, मैं वली तो नहीं हूँ यार, गुनाहगार आदमी हूँ, $1.5 बिलियन सऊदी अरब खुर्चा आ गया डॉलर, मैंने कहा था कि वो इस ये नहीं कम होगा, मैं मानता हूँ। अब आप सारे लोग मेरी छोटी छोटी बातों को, मैंने कहा डॉलर कम नहीं होगा, मुझे कोई इल्हाम तो नहीं हुआ कि किंग अब्दुल्ला या किंग सुल्तान या जो भी थे खादमैन अरमान शरीफ, अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज करे, अल्लाह ताला मुसलमानों के, मुझे क्या पता था कि 1.5 के 2 बिलियन डॉलर या 2.5 अरब डॉलर बहुत बड़ी रकम होती है। जब मैंने कहा, और ये भी आप कहे भाई, मैंने डिस्क्लोज किया कि ये तो डकार मारे बैठे हुए थे, मैंने असेंबली में डिस्क्लोज किया, जैसे सियाचिन का किया था वैसे मैंने डिस्क्लोज किया कि ये 1.5 या 2 बिलियन डॉलर आए हैं, ये कैसे आए और किस खाते में इस्तेमाल होंगे, दैट वाज शेख रशीद, ये भी कहें मैंने कौम को ये खबर दी थी, वरना ये तो डकार मार जाते डेवलपमेंट के नाम से। शेख साहब आखिरी सवाल है, देखिए ना आपने आप कहते हैं मेरी छोटी मोटी चीज़ें मेरी गलत साबित हो गई, लेकिन 2013 में 14 में 15 में 12 आपने कहा कि आप 2 महीनों में 3 महीनों में साल ख़त्म होने से पहले तब्दीली देख रहे हैं, तब्दीली आते हुए देख रहे हैं, वो तब्दीली नहीं आई है, आप खुद मानते हैं कि तब्दीली नहीं आई है, तो आप कहते हैं छोटी मोटी चीज़ें। देखिए मैं कोशिश ही कर सकता हूँ ना, मैं कुछ 1.25 लाख दाता दरबारी तवीज़ तो नहीं जारी कर सकता जिसको लोग पिए, मैं तो लोगों को एक ही नारा देता हूँ कि अगर इन चोरों डाकुओं लटेरों बदमाशों कमी कमीनों करप्ट डिसानस स्लगिश लोगों से जान छुड़ानी है, सड़क पे आओ मरो और मर जाओ, कीड़ियों की तरह सिसक सिसक के, चींटियों की तरह सिसक सिसक के मरने से बेहतर है या मरो या मार दो, ये मेरा नारा, इससे मैं पीछे नहीं हूँ, खुद भी मरने के लिए तैयार हूँ। बहुत शुक्रिया अवामी मुस्लिम लीग के सरबरा शेख रशीद अहमद जो हैं वो एक बार फिर इस अज़्म का इरादा कर रहे हैं, वो समझते हैं कि अगले 30 या 60 दिनों में एक सियासी तब्दीली जो है वो आने वाली है, लेकिन वो सियासी तब्दीली क्या हो सकती है, जो इंडिपेंडेंट तजिया कार हैं उन्हें कम अज़ कम इस किस्म की कोई सियासी तब्दीली आते नज़र नहीं आ रही, उन्हें ऐसा लगता है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी इमरान खान की जो मूवमेंट है उसमें कोई सियासी इतनी जान है नहीं कि वो कोई पोलिटिकल चेंज ला सके। बहरहाल शेख रशीद जो हैं वो इस अज़्म का इरादा करते हैं, वो समझते हैं कि एक तब्दीली जो आ सकती है, ये तो आने वाला वक्त ही है साबित करेगा। बहुत शुक्रिया।